how to create first impression which you cannot create second time. पहला impression जो आपका है वो बड़ा जरूरी है. आपका इंटरव्यू हो तो पहले 30 सेकंड में इंटरव्यू करने वाला ये सोच लेता है कि इस कैंडिडेट को मैंने हायर करना है कि नहीं करना. बाकी 29 मिनट और 30 सेकंड वो लगाता है कि जो मेरा फैसला था वो दुरुस्त था या गलत था. इंप्रेशन मैनेजमेंट जो है ये बड़ा एक जबरदस्त आर्ट है. लड़की वाले आगे लड़का देखने के लिए इंप्रेशन मैनेजमेंट, आपने कैसे उसको डील करना है, इस सिचुएशन को कैसे वहां से निकलना है. लड़के वाले आगे लड़की देखने के लिए तो आपने किस तरह से उसको मैनेज करना है, इंप्रेशन मैनेजमेंट. इंटरव्यू हो, पहला इनकाउंटर हो, शादी का पर्सनल अफेयर हो या प्रोफेशनल अफेयर हो, आपकी जो फर्स्ट इंप्रेशन है इसका बहुत ज्यादा वेट है. सो इंप्रेशन कैसे क्रिएट करना है, उसमें आपको अपनी पर्सनैलिटी को ग्रूम करना होगा. ये तो मेरा सब्जेक्ट है ही आज का, ये तो मैं इंशाल्लाह तक टच करूंगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि बाकी जो चीजें जनरल चीजें हैं जो आपके इंप्रेशन के लिए बहुत जरूरी हैं वो जानना और सीखना बहुत जरूरी है. हाउ टू क्रिएट फर्स्ट इंप्रेशन. हमारे इस खित्ते में अंग्रेज ने 100 साल तक हुकूमत की उसने, और हमारे इस खित्ते का ये खासा है, वी आर जीनोसेंट्रिक पीपल. जीनोसेंट्रिक वो लोग होते हैं जो बाहर की चीजें, बाहर के मॉडल्स, बाहर की प्रोडक्ट को पसंद करते हैं. एक होते हैं जीनोफोबिक, XENOPHOBIC, जीनोफोबिक. वो लोग ऐसे होते हैं जो फॉरेन चीजें पसंद नहीं करते, जो बाहर की चीजों को इनकरेज नहीं करते. और जीनोसेंट्रिक वो लोग होते हैं जो बाहर की चीजें और बाहर के प्रोडक्ट्स को पसंद करते हैं. तो वी आर जीनोसेंट्रिक पीपल. हम वो लोगों को पसंद करते हैं जो बाहर से आया हुआ हो. आपकी क्वालिफिकेशन बाहर से होगी, आपको फौरन जॉब मिल जाएगी. ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज, हार्वर्ड, फौरन 1 सेकंड में जॉब मिलेगी. सो हमारे मुल्क में अलमिया ये है कि किसी ने यूनिवर्सिटी में एक कदम ना रखा हो, उसका गेट भी ना देखा हो, लेकिन अगर वो अंग्रेजी अच्छी बोलता है तो उससे हम बहुत जल्दी इंप्रेस हो जाते हैं. बहुत जल्दी उसको हम अपना सुपीरियर मान लेते हैं. क्यों? बिकॉज हम पे अंग्रेज का कब्जा रहा है और वो जनरेशन में आ रहा है. हमारी जनरेशन खत्म हो गई, हम यहां पैदा हुए सब कुछ, लेकिन स्टिल हमारे में वो असरात मौजूद हैं कि जो अच्छी अंग्रेजी बोलने वाला हो हम उसको दिल से इज्जत करना शुरू कर देते हैं. तो जब ये है इंटरनेशनल लैंग्वेज है, फाइन, अंग्रेजी इंटरनेशनल लैंग्वेज है, तो ये अगर सिलसिला है तो फिर अंग्रेजी पे थोड़ा सा फोकस क्यों ना किया जाए. मैं नहीं चाहता कि आप लोग ऑक्सफोर्ड अंग्रेजी सीखें, लेकिन जो बेसिक चीजें हैं, चंद चीजें वो जरूर सीखें, क्योंकि आप जहां बैठेंगे आपका तलफ्फुज जो होगा वो आपकी पर्सनैलिटी को बताएगा. हम अक्सर, क्योंकि अंग्रेजी हमारी फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है, हमारे घर में अंग्रेजी नहीं बोली जाती. अंग्रेजी एक मुश्किल जबान है, आसान नहीं है. लिखा कुछ जाएगा, पढ़ा कुछ जाएगा. ये क्या अजीब हरकत है. ये कहा कुछ जाएगा मतलब कुछ होगा. अब मैं पानी पी रहा हूं, ठीक है, आई एम ड्रिंकिंग वाटर, हम कहेंगे अंग्रेजी में. अगर आप मुझे कहेंगे ही इज ड्रंक, उसका मतलब कुछ और है. तो ये बड़ी एक क्यों डिफिकल्ट है. ऐसा क्यों है? लिखा कुछ जाता है, पढ़ा कुछ जाता है, ऐसा क्यों है? उसकी रीजन ये है कि फ्रांसीसियों का इंग्लिस्तान पे कब्जा रहा है, हुकूमत की उन्होंने, इसलिए फ्रेंच वर्ड्स अंग्रेजी में आ गए. उसकी वजह से हम तो पहले ही मुश्किल में थे, हम अंग्रेजी वाले लोग नहीं हैं, हम और मुश्किल में आ गए. हमारे लिए लैंग्वेज और मुश्किल हो गई बिकॉज फ्रेंच वर्ड्स आ गए बीच में. सो हम क्या करते हैं, हम जब कोई गुफ्तगू होती है, कोई आपकी मीटिंग है, कोई सोशल गैदरिंग है, तो उसमें हम जो लफ्ज हमने सुने होते हैं
ہم ان کو ٹھیک نہیں کرتے, ہم اس کو اسی طرح سے پروناؤنس کرتے ہیں, تلفظ کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارا امپریشن خراب ہو جاتا ہے. فار ایگزامپل, فوٹو کاپی کو کچھ اور بھی کہتے ہیں, فوٹو کاپی کرانا کیا کہتے ہیں, اور کیا کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں جی اوکے. یہ لفظ جو ہے یہ فوٹو اسٹیٹ غلط ہے, یہ فوٹو اسٹیٹ نہیں ہے, کیونکہ اس کے آگے PHOTOSTATE نہیں ہے. جب ہم انگریزی کو اردو میں پڑھیں گے تو یہ فوٹو اسٹیٹ ہوگا. تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم اردو میں انگریزی پڑھتے ہیں تو ہم اس کا تلفظ غلط ہے, یہ ہے فوٹو اسٹیٹ. تو یہ فوٹو اسٹیٹ ہے. جب آپ فوٹو اسٹیٹ کہیں گے تو لوگوں کے کان تو کھڑے ہوں گے کہ یہ کیا بول رہا ہے, لیکن آپ ذرا ہٹ کے ہوں گے. آپ کا جو امپریشن ہے وہ دوسرے آدمی پہ بہت اچھا کریٹ ہوگا, کیونکہ ہمارے لوگ یہ سننا چاہتے ہیں کہ اس کی انگریزی کیسی ہے. انٹرویو میں کیا ہوتا ہے, انگریزی میں انٹرویو دینا پڑتا ہے. ہمارا جو بکس ہیں ساری بزنس کی ساری انگریزی میں, اردو میں نہیں ہے. سو اردو لینگویج تھوڑی سی کمزور ہے بزنس کے لیے اور میڈیکل سائنس کے لیے, اس لیے اس میں اور بہت سے ایسے الفاظ ہیں. ہم کہتے ہیں بیوروکریٹ, یہ بھی غلط ہے, بیوروکریٹ. ہم کہتے ہیں پلیٹ فارم, یہ ہے پلیٹ فارم, PLAT, پلیٹ فارم ہے یہ پلیٹ فارم نہیں ہے. ایسے بہت سے الفاظ ہیں جو عام طور پہ ہم غلط بولتے ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا, کیونکہ ہم اردو میں پڑھتے ہیں اس کی انگریزی غلط ہوگی. وال کال بال, ہم کہتے ہیں وال کال بال, کیونکہ اردو میں ایسے لکھا ہوگا. مینیجر کو کہتے ہیں مینجر. پتہ ہے آپ کو مینجر کا مطلب کیا ہوتا ہے جی, جس میں ڈنگر گداوا کھاتے ہیں وہ مینجر ہوتا ہے. اگر اس مینیجر کو پتہ چل جائے وہ گولی مار دے گا, میرے مینیجر نے یہ کہا, میرے مینیجر نے یہ کہا. یہ مینیجر ہے, مینیجر کھرلی کو کہتے ہیں جس میں ڈنگر گتاوا کھاتے ہیں. سو ہم اپنے آپ کو اگر ڈیولپ نہیں کریں گے ریگولر بیسس پہ تو ہم دنیا کی دوڑ میں پیچھے, چاہے لینگویج ہو, چاہے نالج ہو, چاہے کوئی چیز ہو. جو دوسرا ایریا میں ٹچ کرنا چاہوں گا, ہمارا ایٹیٹیوڈ, ہمارا رویہ. ایٹیٹیوڈ کو اگر ہم ایڈریس کر کے ٹھیک کر لیں, ہم دنیا میں ناکام نہیں ہو سکتے. اور ہم نے فالو کس کو کرنا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ جو دنیا جہان کا خالق, مالک اور رب ہے, وہ کہتا ہے اے نبی آپ اخلاق کے بہت اعلیٰ درجے پہ فائز ہیں. کیا ان کا اخلاق ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ جس کو اللہ تعالیٰ تعریف کر رہے ہیں, تو ہم نے ویسا اخلاق پیدا کرنا ہے. اگر آپ اپنا ایٹیٹیوڈ ٹھیک کر لیں, اٹ از ناٹ یور ایپٹیٹیوڈ, اٹ از یور ایٹیٹیوڈ دیٹ ڈٹرمنس یور آلٹیٹیوڈ. اٹ از ناٹ, ایپٹیٹیوڈ کہتے ہیں کمپیٹنسی, مہارت. آپ کی مہارت آپ کو اوپر نہیں لے کے جائے گی, آپ کا رویہ آپ کو اوپر لے کے جائے گا. اٹ از ناٹ یور ایپٹیٹیوڈ, اٹ از یور ایٹیٹیوڈ دیٹ ڈٹرمنس یور آلٹیٹیوڈ. اگر آپ ایٹیٹیوڈ اپنا ٹھیک کر لیں, آپ کے پرسنل اور پروفیشنل جتنے مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ نے جو کتاب نازل کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, اس میں پہلی آیت کیا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اقرأ ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق. پڑھیے اللہ کا نام لے کے جس نے سب کو پیدا کیا, اور انسان کو ایک گوشت کے لوتھڑے سے پیدا کیا. یہاں پر تکبر کی دھجیاں بکھیر دی, تم ہو کیا, تمہاری اوقات کیا ہے, تم گوشت کے لوتھڑے سے پیدا کیے ہو, یہ تمہاری ریئلٹی ہے. اور تم کہتے ہو میں نے آسمان تھاما ہوا ہے, میں بڑا خوبصورت ہوں, میں بڑا ایجوکیٹڈ ہوں, میں بڑا انٹیلیجنٹ ہوں, میں بہت پڑھا لکھا ہوں. ایوری تھنگ از ربش. تم ایک گوشت کے لوتھڑے کی پیداوار ہو, تو تکبر کی دھجیاں بکھیر دی. پہلی ہی آیت نے بتا دیا کہ تمہاری حقیقت کیا ہے, تم ہو کیا.
نبی پاک کی سیرت پڑھیں, آپ کو سمجھ آ جائے کہ ایک مسلمان کیسا ہونا چاہیے. شرم آتی ہے اپنے آپ کو کہتے ہیں ان کی امتی. یہ ہمارے رویے ہیں. مجھے بہت دکھ ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے. ہم ایک دوسرے کی ہیلپ نہیں کرتے, کوشش کرتے ہیں فراڈ کریں, دھوکہ دیں اور دوسرے کو نقصان پہنچائیں اپنی ہوشیاری سے. اور من حیث القوم ہم لوگ بے ایمان لوگ ہیں. میں نے آپ سے بات کی انگلش کمیونیکیشن کی, کہ آپ نے اپنا تلفظ ٹھیک کرنا ہے. اگر پریزنٹر کا تلفظ اچھا نہیں ہے, پریزنٹر کا گفتگو اچھی نہیں ہے, تو وہ اچھی پریزنٹیشن نہیں کر سکتا. دیٹ واز پارٹ آف پریزنٹیشن اسکلس. دوسرا میں نے ایٹیٹیوڈ کی بات کی تھی. غصہ, نفرت, لالچ, کینہ, بغض, یہ سب وائرسز ہیں. تو میں کیا کرتا ہوں کہ ان وائرسز کو نکالنے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ اس میں سارے سسٹم صحیح طرح سے کام کریں. سسٹم کیا ہے؟ اگر آپ میں وائرسز ہوں گے, نہ اچھے بھائی ہوں گے, نہ اچھے بیٹے ہوں گے, نہ اچھے پاکستانی ہوں گے, نہ اچھے مسلمان ہوں گے, نہ اچھے رشتہ دار ہوں گے. تو اگر یہ وائرسز ہوں گے تو یہ آپ کو سمجھ نہیں آنا میں کیا کہہ رہا ہوں. ذہن آپ کا کہیں گیا ہوا ہے, آپ سمجھتے ہیں میں تو صرف ایسے مزہ لینے کے لیے بیٹھا ہوں. میرا کیا ایٹیٹیوڈ, لرننگ ایٹیٹیوڈ ہے ہی نہیں. So if you change your attitude, you will change everything in this world. تو ایٹیٹیوڈ کے بغیر نہ آپ اچھے انسان ہیں, نہ اچھے مسلمان ہیں, نہ اچھے پاکستانی ہیں. تو اس لیے میں نے آپ کو ریلیٹ کرنا چاہا تھا جو میں آپ سے گفتگو کر رہا تھا. بات کر رہے ہیں پریزنٹیشن اسکلس کی. اس میں لینگویج اسکلس بہت امپورٹنٹ ہے. ٹریننگ از اے پروسیس آف امپارٹنگ نالج اینڈ اسکلس فار دا پرپز آف امپروونگ پرفارمنس آن جاب. یہ کیونکہ پریزنٹیشن اسکلس جو ہیں یہ کارپوریٹ کا حصہ ہے. سو کارپوریٹ میں ہم جاب کی بات کریں گے, ہم کمپنی کی بات کریں گے, ہم پرفارمنس کی بات کریں گے. سو دس از اے کمپریہنسو ڈیفینیشن آف ٹریننگ. ہر انسان کی سوچ دوسرے سے مختلف ہے, ہر بندے کی باڈی کیمسٹری دوسرے سے مختلف ہے, ہر انسان کا مزاج دوسرے سے مختلف ہے. ایک گھر میں 3-4 بچے ہوتے ہیں, ہر بچے کا مزاج مختلف ہے. حالانکہ ٹریننگ وہی پیرنٹس دے رہے ہوتے ہیں, لیکن اس کا مزاج ڈفرینٹ ہے. ایز اے ٹرینر جب آپ ٹریننگ دیں گے تو آپ نے مختلف قسم کے لوگ آئیں گے, جیسا اس کلاس روم میں بیٹھے ہوئے, آپ نے ان سب کے لیول پہ جا کے آپ کو ٹرین کرنا ہوگا. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ہر بندہ مختلف انداز سے سمجھتا ہے, ہر انداز مختلف طریقے سے سمجھتا ہے. سب کو سمجھانے کا طریقہ ایک نہیں ہو سکتا. کوئی کسی اینگل سے سمجھے گا, کوئی کسی اینگل سے, کوئی کسی اینگل سے. دنیا میں 7 ارب لوگ رہتے ہیں اور میرے مالک خالق اور رب نے ہر کی شکل مختلف بنائی ہے. اس کے پاس ورائٹی کتنی ہے, صرف شکل نہیں ہے. آپ کے ناخن, پاؤں کے ناخن, ہاتھ کے ناخن, اس کا سٹائل اور ہے. قرآن میں آیا کہ انسان کہتا ہے, یہ کہتے ہیں کہ اللہ دوبارہ پیدا نہیں کر سکتا, میں تو تمہارے فنگر پرنٹ بھی بنا سکتا ہوں, سوائے اللہ کے کسی کو نہیں پتا کس کا کیا فنگر پرنٹ ہے. اور 1864 میں ایک سائنسدان نے ڈسکور کیا کہ ہر بندے کے یہ مختلف ہیں, اور ہمیں بتایا گیا 1500 سال پہلے ہم ماڈرن ہیں, ویسٹ ماڈرن نہیں ہے, ماڈرن. ہمیں بتا دیا گیا, ہم وہاں جاتے ہی نہیں ہیں جہاں لکھا ہوا ہے. ہمارا یہ پرابلم ہے. رائٹ, آگے چلیں. Assumptions کیا ہیں؟ پیپل آفٹن سی دا سیم تھنگ ڈفرینٹلی. ایک ہی چیز کو لوگ مختلف انداز سے دیکھتے ہیں, جو آپ نے ابھی پروف کر دیا. پیپل لرن انڈرسٹینڈ تھنگس ڈفرینٹلی. ہر بندہ مختلف انداز سے چیز سمجھتا ہے. آپ کی آرگنائزیشن میں ایک آدمی بزرگ ہے, عمر رسیدہ ہے, آپ اس کو جاب کی تھریٹ کریں گے, وہ بالکل سیدھا ہو جائے گا, اس کو جاب نہیں ملنی. ایک ینگ بچے کو آپ تھریٹ کریں گے, اس کو جاب مل جائے گی, وہ آپ کا میسج کو صحیح ریسیو ہی نہیں کرے گا. ہر بندہ ڈفرینٹ طریقے سے ٹریٹ ہوگا دنیا میں. People can change their perceptions. What they see, understand with instructions. Conclusion is, as a trainer, آپ نے کیا کرنا ہے؟ must make things as clear as possible. Plan for people to learn, understand differently. آپ نے دنیا کو جو سبق دینا ہے, جن کو بھی سبق دیں گے آپ, ان کو آپ نے مختلف انداز سے چیزوں کو پورٹرے کرنا ہوگا, بتانا ہوگا, تاکہ ہر بندے کی سمجھ میں آ جائے. فارم آف پریزنٹیشن, کس قسم کی پریزنٹیشن ہوتی ہیں؟ نارملی جو آرگنائزیشنز میں ہوتی ہیں وہ 3 قسم کی پریزنٹیشن ہوتی ہیں. ایک ہم کہتے ہیں سنیپ پریزنٹیشن, ایک ہے شارٹ پریزنٹیشن, ایک ہے لانگ پریزنٹیشن. 3 قسم کی پریزنٹیشن آرگنائزیشن میں ہوتی ہیں. سنیپ میں کیا ہوتا ہے؟
स्नैप में ये होता है कि ये हमारे कोलीग थे, ये कंपनी छोड़ के कहीं और चले गया, अच्छी कंपनी में जॉब मिल गई, अब इनका हमने फेयरवेल किया हुआ है और कहा जाएगा जी अपने ख्यालात का इजहार करें, अपने ख्यालात का इजहार। अनप्रिपेयर्ड, एक्सटेम्परी, अनप्रिपेयर्ड, ये है स्नैप प्रेजेंटेशन। उसके बाद है शॉर्ट प्रेजेंटेशन। शॉर्ट प्रेजेंटेशन होती है 10 मिनट की। आपकी कंपनी आपको कह सकती है, आपका बॉस कह सकता है कि एक छोटी सी प्रेजेंटेशन बना के लेके आओ। अगर आप फाइनेंस के लोग हैं तो बजट के ऊपर कहा जाएगा जी बजट के ऊपर जरा बताएं हमें कि बजट में क्या है, तो एक 10 मिनट की प्रेजेंटेशन बनाए, तो वो फिर आप पावर पॉइंट पे बनाएंगे। इसमें क्यूए सेशन होगा और नहीं भी होगा, डिपेंड करता है। क्यू होता है क्वेश्चन आंसर। हर प्रेजेंटेशन के बाद क्वेश्चन आंसर सेशन होता है जो उतना ही इंपॉर्टेंट है जितनी प्रेजेंटेशन इंपॉर्टेंट है। ओके, टिप्स फॉर डेवलपिंग इफेक्टिव प्रेजेंटेशंस। अब आपको टिप्स दी जा रही हैं कि अच्छी लॉन्ग प्रेजेंटेशन होती है 15 मिनट के उससे ज्यादा। उसमें आपके बिजनेस प्लान्स आते हैं, उसमें आपके मार्केटिंग प्लान्स आते हैं, उसका आपके हर किस्म के प्लान्स आते हैं। 5 साल मंसूबा आएगा, 2 साल मंसूबा, लॉन्ग टर्म प्लानिंग, शॉर्ट टर्म प्लानिंग, ये लॉन्ग प्रेजेंटेशन होती है। अच्छा जी, अब आपकी जो स्लाइड है उसमें बहुत ज्यादा मटेरियल नहीं चाहिए। आप देखें इसमें ज्यादा मटेरियल नहीं है और आपसे पढ़ा जा रहा है बड़े आराम के साथ। तो आपने जब भी प्रेजेंटेशन बनानी है तो आपने इसको ध्यान में रखते हुए बनानी है। टू मच टेक्स्ट ऑन द स्लाइड, ये नहीं होना चाहिए। ज्यादा टेक्स्ट एक स्लाइड पे, आपके फॉन्ट्स इतने मुन्ने मुन्ने हो जाएंगे, छोटे छोटे हो जाएंगे, आपको समझ नहीं आएगा कि क्या लिखा हुआ है। टू मैनी डिफरिंग विजुअल्स ऑन द स्क्रीन, बहुत से डिफरेंट विजुअल स्क्रीन पे कंपीटिंग फॉर द ऑडियंस। इतनी ज्यादा गिचमिच किस्म की चीजें वो नहीं होंगी। मैं आगे दिखाता हूं। फॉन्ट टू स्मॉल, पर्टिकुलर इन बैकग्राउंड्स, जो समझना है लिखा हुआ क्या है। प्लस इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इश्यूज, किसी की चीज आपने चोरी कर ली, उठा ली और कहा जी ये मेरी है। जैसे मैंने आपको प्रोवर्ब दिया, चाइनीज प्रोवर्ब, लिखा चाइनीज है, मेरा नहीं है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। व्हाट इज रॉन्ग विद दिस स्लाइड? जिसका मैंने पहले आपको कहा कि ये नहीं होना चाहिए। अगर टेक्स्ट बहुत ज्यादा होगा, गिचमिच होगा, आपको समझ नहीं आएगा क्या है। दिस इज नॉट प्रेजेंटेशन स्लाइड। व्हाट इज रॉन्ग विद दिस स्लाइड? कलर क्लैश है, लिखा हुआ है, कॉन्फ्रेंस लिखा हुआ है, कलर क्लैश। बैकग्राउंड भी लाइट है और वर्ड भी लाइट है, इंशाल्लाह कुछ समझ नहीं आएगा। तो आपने बैकग्राउंड को डार्क करना है, वर्ड जैसे मैंने किया हुआ है। आप देखें ये डार्क है, लाइट है। व्हाट इज रॉन्ग विद दिस स्लाइड? ये देखें, इसमें पढ़ा नहीं जा रहा है इसके अंदर क्या लिखा हुआ है। इतना मुन्ना मुन्ना है, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या है। तो आप लोगों को बेसिकली कंफ्यूज कर रहे हैं। तो प्रेजेंटेशन का मतलब होता है, पावर पॉइंट का मतलब अपना पॉइंट पावर से क्लियर करना, ताकतवर आपकी प्रेजेंटेशन हो कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर हो जाए। आपका पॉइंट क्या है जो क्लियर करना चाहते हैं। तो अगर आपका पॉइंट ऐसा ही होगा तो ये पावर प्रेजेंटेशन नहीं होगी, ये वीक प्रेजेंटेशन होगी। द साइज एंड कंपोजिशन ऑफ ऑडियंस, ये जानना बहुत जरूरी है प्रेजेंटर के लिए कि कितने लोग, किस किस्म के लोग उसकी प्रेजेंटेशन में आ रहे हैं। जैसे मैंने आने से पहले पता किया था, ट्रेनर जो है वो 3 डी को अपनाता है, 3 डीज। 1, डेवलप ट्रेनिंग प्रोग्राम। 2, डिलीवर ट्रेनिंग प्रोग्राम। तीसरा क्या? फर्स्ट, डिजाइन, डेवलप एंड डिलीवर। फर्स्ट यू हैव टू डिजाइन इट, ज़हन में खाका बनाते हैं पहले, फिर आप उसको डेवलप करते हैं जैसे मैंने किया, फिर आप डिलीवर करते हैं। 3 डीज ऑफ प्रेजेंटेशन और ट्रेनिंग प्रोग्राम। This could range from a single manager to a small group of decision makers or a large conference. The audience may be known to you or be complete strangers. Audience, आप ये भी हो सकता है कि आपके जानने वाले हों, कंपनी के लोग होंगे, जानने वाले होंगे, और ये भी हो सकता है कि कंप्लीट स्ट्रेंजर्स, जैसे मैं आपको नहीं जानता, आप मुझे नहीं जानते थे। तीसरा, दे मे हैव प्रायर नॉलेज ऑफ द एरिया यू आर स्पीकिंग अबाउट और कंप्लीट लेमैन। हो सकता है कुछ लोगों का प्रेजेंटेशन के बारे में नॉलेज भी हो
اور ہو سکتا ہے کچھ کا نالج بالکل نہ ہو, وہ فرسٹ ٹائم بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہر قسم کی آڈینس کو آپ توقع کریں کہ ہوگی. The time available. Some presentations consume more time and some less depending on the kind of presentation and time allowed. پریزنٹیشن کے اوپر ٹائم الاؤڈ کا ٹھپا ہوتا ہے, مہر ہوتی ہے. آپ نے اس ٹائم میں اپنی پریزنٹیشن کو کمپلیٹ کرنا بہت ضروری ہے. ٹائم کو آپ نے کبھی اوور شوٹ نہیں کرنا. بے شک آڈینس جو مرضی کہے کہ جی 5 منٹ اور دے دیں, 10 منٹ, نو. ہو سکتا ہے بیک ٹو بیک پریزنٹیشن ہو, بیک ٹو بیک کسی نے جانا ہو, کسی کو ضروری کام ہو, اس کے بعد تو سارا اسکیڈول ڈسٹرب ہوگا. ٹائم الاؤڈ میں آپ نے اپنی پریزنٹیشن کو ختم کرنا ہے. یہ نہیں کرنا کہ آپ کی پریزنٹیشن جو تھی وہ 2 منٹ کی تھی اور ٹائم 10 منٹ کا تھا. دیٹ از آلسو ناٹ لاجیکل, اٹ از ناٹ ریکمینڈیڈ. اسٹیج فرائٹ. جب آپ لوگوں کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کے اندر ایک خوف ہوتا ہے. بینگ اے ہیومن بینگ, یہ کوئی کمی نہیں ہے, یہ کوئی خرابی نہیں ہے, یہ کوئی شارٹ کمنگ نہیں ہے. میرا ایک اسٹوڈنٹ تھا, ACSC کلاس کا بچہ, کہتا سر میں تو کبھی کھڑا ہی نہیں ہوا پبلک کے سامنے, میں کیسے بولوں گا. میں ان کو بلاتا, یہاں کھڑا کرتا تھا, میں کہتا بولو 5 منٹ کے لیے, میں تمہیں ہیلپ کروں گا. کہتا سر میں تو بول نہیں سکتا, میں کبھی بولا ہی نہیں ہوں, میں نے کبھی آڈینس کو فیس ہی نہیں کیا ہوا, آئی کین ناٹ اسپیک اے ورڈ. اور پھر انگریزی میں بولنا تھا, اور وہ بولا اور بہت اچھا بولا, اور اس کو ہم نے اپریشیٹ کیا. سو یہ نہیں ہے کہ آپ کو اسٹیج فرائٹ ہے تو آپ کوئی خدا نخواستہ ایب نارمل ہیں. دس از ویری ویری نارمل. اسٹیج فرائٹ ہوگی, اس کو اوور کم کیسے کرنا ہے, اس پہ قابو کیسے پانا ہے. اسٹیج فرائٹ کو خوف ہوگا, ہونٹ کب کپائیں گے, منہ خشک ہو جائے گا, باڈی اسٹیف ہو جائے گی. آپ فضا میں دیکھ کے باتیں کر رہے ہیں, لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ یہاں دیکھ کے باتیں کر رہے ہیں. دیٹ از ناٹ فیئر. فیئر کین میک ووکل ڈیلیوری hesitant or body language stiff and unconvincing. This may give audience the impression that you are uninterested or unsure of or unconfident. یہ امپریشن جائے گا جب آپ کی باڈی اسٹیف ہو جائے گی, آپ آسمان کو دیکھ کے باتیں کریں گے, آپ کی ٹانگیں کانپ رہی ہوں گی, ہونٹ خشک ہو رہے ہوں گے, تو آڈینس سمجھ جائے گی کہ نروز کا پریشر آ گیا اس کے اوپر. یہ اس چیز کا ریزلٹ ہے جو میں آپ کو بتانے والا ہوں. جسم کیوں کانپتا ہے؟ آپ نے کوئی کمزوری نہیں, آپ نے کھانا کھایا ہوا ہے, آپ ٹھیک ہے, نارمل ہے. آپ کو بس موٹر بائک ہوگی, آپ کے پاس گاڑی بھی ہوگی. اگر الیکٹریکل کرنٹ میں رکاوٹ آ جائے گاڑی نہیں چلے گی. اگر فیول کی سپلائی میں رکاوٹ آئے یا کچرا آ جائے گاڑی نہیں چلے گی. انسان کی باڈی میں 2 چیزیں ہیں جو اس کا متبادل, ایک خون اور ایک آکسیجن. اگر خون کی گردش گڑبڑ ہوگی آپ بیمار ہوں گے اور فینٹ ہو جائیں گے, گر جائیں گے. آکسیجن نہیں جائے گا, فینٹ ہو جائیں گے. تو جب انسان نروس ہوتا ہے تو اس کے مسل سے آکسیجن نکل جاتی ہے, آکسیجن نکل جاتی ہے. جب نکلتی ہے آکسیجن آپ ویک ہو جاتا ہے اور ٹانگیں کپاتی ہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے, اس کا حل کیا ہے؟ آپ نے انہیل کرنا ہے آکسیجن کو ڈسکریٹلی. ڈسکریٹ کا مطلب ہے خاموشی سے آپ نے آکسیجن کو انہیل کرنا ہے. آپ ابھی کر کے دیکھیں, آپ ایک دم فریش فیل کریں. Preparing thoroughly for your talk, including rehearsal and anticipating questions. ان لوگوں نے کہا تھا کہ اگر آپ کی تیاری صحیح نہیں ہوگی تو نروز کا پریشر آئے گا, کنفیوز ہو جائیں گے, ہاتھ پیر کانپیں گے. کیوں؟ You are under prepared. Ensuring that you and audience have the correct venue and start time details. آپ کے پاس ٹائم کیا تھا آنے کا, میرے پاس کیا تھا, ہمارے پاس ایک ہی ٹائم ہونا چاہیے تھا. ٹھیک ہے, تو آپ نے یہ چیک کرنا ہے کہ پارٹیسپینٹس کے پاس ارائیول ڈیٹیلز کیا ہے, وینیو کیا ہے, کس ٹائم پہ انہوں نے آنا ہے. یہ چیزیں جاننا ٹرینر کے لیے بہت ضروری ہے. کیپ یور نوٹس ان ہینڈ اینڈ ان آرڈر ڈیورنگ یور پریزنٹیشن. کیپ ایکسٹینڈیبل اینٹینا, لیزر لائٹ اور مارکر فار پوائنٹ یو ہیو ریچڈ. یہ چیزیں ساری کی ساری تیاری کے لیے ہیں. بفور ٹریننگ آپ کو یہ ساری چیزیں آرگنائز کرنی ہیں. ہیو کانفیڈینس ان یور میسج. Forget fear and failure. Believe in what you are saying. Control your physical symptoms. اب یہ دیکھیں اس کلاس روم میں کوئی 80 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, 160 آنکھیں ٹرینر کو دیکھ رہی ہیں, 160 آئیز. تو آپ کا پریزنٹیبل ہونا بہت ضروری ہے. یہاں کیا کیا جا رہا ہے, اپنے باڈی پوسچر جیسچر کو کنٹرول کرنا ہے. آپ نے اپیرنس کیسی ہونی چاہیے, پریزنٹر کیسا لگنا چاہیے,
The dress and mannerism of a presenter is significant part of the presentation and is of paramount importance. आपकी appearance बहुत ज़्यादा important है, बेहद important है, ये मैं बता दूं आपको. तो जो कलर की सिलेक्शन है ना, रंगों की, ये बड़ी जरूरी होती है. कुछ कलर्स आपको बहुत सूट करते हैं, आपको ये फिगर आउट करना है, आपको डिटरमिन करना है कि मेरे चेहरे के ऊपर, मेरे फेस कट और कंप्लेक्शन के ऊपर कौन सा कलर सूट करता है. तो इंपॉर्टेंट ओकेजन्स के ऊपर आपने वो कलर के कपड़े पहनने हैं. जैसे प्रेजेंटेशन है, जैसे इंटरव्यू है, जैसे पहला दिन जॉब का है, जैसे बर दिखावा है, तो आपने उस रंग के कपड़े पहनने हैं जो आपको सूट करता है. हर रंग हर इंसान को सूट नहीं करता. Eye contact with audience is extremely vital, not just to maintain credibility, but to give an impression of honesty and sincerity. Eye contact is of paramount importance. अगर आप eye contact नहीं करेंगे अपने ऑडियंस से, आप खला में देखेंगे, लोग कहेंगे ये झूठा है, क्योंकि जबान को झूठ बोलने की आदत है वर्ल्ड कप है जबान के पास, बॉडी के पास नहीं है. तो जबान कुछ कह रही है, बॉडी कुछ कह रही है, तो दोनों में जब डिस्कनेक्ट होगा तो लोग समझ जाएंगे. इसलिए आपने आई कांटेक्ट एस्टैब्लिश करना है. और कुछ लोग ऐसे झूठे होते हैं, वो आंखों में आंखें डाल के झूठ बोलते हैं, ट्रेंड झूठे होते हैं, होते हैं, ऐसे भी लोग होते हैं. अल्लाह हिदायत दे सबको. Staring at single individual or group can make them uncomfortable. A fixed gaze on space or a wandering gaze avoiding the audience eye make you suspicious and untrustworthy. अगर आप लोगों को नहीं देखेंगे, आप छत पे देखे बातें करेंगे, आप दीवारों को देखेंगे, आप बाहर देखेंगे, इसका मतलब है कि लोग समझते हैं यार ये काबिल एतबार नहीं होना, ये देख नहीं रहा, हमें आंखें चार नहीं कर रहा, हमसे आई कांटेक्ट डेवलप नहीं कर रहा. तो ट्रेनर के लिए आई कांटेक्ट डेवलप करना इंडिविजुअली पूरी ऑडियंस के साथ बहुत जरूरी है. The most effective technique is to meet the eye of each person in audience one by one gradually. आपने आहिस्ता आहिस्ता सब ऑडियंस मेंबर को देखना है. ये नहीं करना जहां अच्छा स्टेशन देखा वहां रुक गए. फॉरबिडन, मना है. ठीक है जी. हर इंडिविजुअल के साथ 3 से 5% तक आपने उसको आई कॉन्टेक्ट एस्टैब्लिश करना और आगे चलना है. Feel confident. The best way to overcome stage fright is to concentrate on your message and your audience, not on yourself. अपने आप से हट के अपना मैसेज और ऑडियंस पे फोकस करें आप. When you are busy thinking about your subject and observing your audience's response, you tend to forget fears. जब आप ऑडियंस की रिस्पॉन्स, ऑडियंस आपके साथ है, आपकी दोस्त है, जब आप ऑडियंस रिस्पॉन्स देखते हैं, लोग यूं यूं कर रहे हैं, लोग आपकी तरफ देख रहे हैं, लोग अटेंटिव हैं, आपकी बात सुन रहे हैं और आपको नॉड कर रहे हैं, तो आप समझ जाएं कि लोग आपके साथ हैं. जब ये फीलिंग आपको अंदर महसूस होगी तो आपका एतमाद बहाल रहेगा. बी अवेयर ऑफ योर पॉस्चर एंड जेस्चर. पॉस्चर जेस्चर आपका स्क्वेयर शोल्डर्स, आपने स्लाउच नहीं करना और आपने आंखें नहीं झुकानी, आपने आंखें आसमान को नहीं लगानी. स्टे नॉर्मल और रिलैक्स्ड. अपने आप को स्टिफ नहीं करना, बॉडी को स्टिफ नहीं करना बिल्कुल. डोंट रश द ओपनिंग. ओपनिंग रश करेंगे, नर्व्स का प्रेशर और आएगा. एज यू अप्रोच द स्पीकर्स लेक्टर्न, वॉक स्लोली, ब्रीथ डीपली एंड स्टैंड अप स्ट्रेट. फेस योर ऑडियंस, एडजस्ट द माइक्रोफोन, सर्वे द रूम. व्हेन यू फाइंड अ फ्रेंडली और फेमिलियर फेस, मेक एन आई कॉन्टेक्ट एंड स्माइल. सबको देख के मुस्कुराएंगे, लोग नारे लगाएंगे पागल है. आपने एक आध बंदा जो आपका, एक आध बंदा जो जानने वाला होगा, एक आध बंदा को देखना जो जानने वाला है, उसको आपने स्माइल पास किया और उसके बाद अपना काम शुरू कर दिया. एंड लुक अराउंड द हॉल कि कितने लोग बैठे हैं, कौन कौन लोग बैठे हैं, किस लेवल के लोग बैठे हैं, कैसे लोग बैठे हैं. आई वॉन्ट टू क्लियर वन मोर पॉइंट. लोग समझ गए आपकी प्रेजेंटेशन खत्म हो रही है. ये आपने इंडिकेट जरूर करना है, खत्म करने से एकदम खत्म नहीं करना कि आप उतर के आ गए. आपने लास्ट 3 मिनट में कहना है कि बिफोर आई कंक्लूड माई प्रेजेंटेशन, लेट मी क्लियर वन मोर पॉइंट, लेट मी शेयर वन मोर पॉइंट. ठीक है. उसके बाद आप खत्म करके नीचे आ जाएं और फिर आपका नीचे नहीं आएंगे, क्यूए सेशन होगा, आपका सवाल जवाब सेशन होगा. सबसे पहले आपने अनाउंस करना है कि हम एक बंदे से एक सवाल लेंगे, मेरे पास 5 सवाल की गुंजाइश है, तो एक सवाल आप मुझसे पूछ सकते हैं.
اور ختم کرنے سے پہلے کہنا ایک سوال ہم اور لے سکتے ہیں, اس کے بعد ٹائم ختم. بریک کمپلیکیٹڈ کوشچنس انٹو پارٹس تاکہ سوال کا جواب دینا آسان ہو. اور کسی بھی پارٹیسپینٹ پہ آپ نے اگریسو نہیں ہونا. اگر اس نے کوئی بات نامناسب بھی کر دی ہے تو آپ نے اس کو ڈائجسٹ کر لینا ہے. بینگ اے ٹرینر آپ نے اس کو جواب نہیں دینا اس لینگویج میں. کنکلوڈ یور پریزنٹیشن. جب ٹائم ختم ہو جائے, کیو اے سیشن ہو جائے, لوگ بے شک چاہیں نہیں جی 5 منٹ اور دے دیں جی 2 منٹ اور دے دیں, سوری, پھر انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ سے دوبارہ ملاقات ہو جائے گی, بٹ آپ نے ٹائم اپنے طور پہ ایکسٹینڈ نہیں کرنا. After you reply, summarize the main idea of the presentation and be thankful for their attention. لوگوں کے attention کا آپ نے شکریہ ادا کرنا ہے. Conclude the way you opened by looking around the room and making eye contact. Then gather your notes and leave the podium by keeping your shoulders straight and head up. کیونکہ آپ نے ایسا کوئی غلط کام نہیں کیا ہوا کہ آپ کا سر جھکا ہونا چاہیے. Rule of thumb: always finish up your presentation on time, even if the people are eager to continue. تو میں نے اس میں یہ ثابت کر دیا. میرے بھائی نے مجھے کہا تھا کہ آپ نے 9:15 ختم کرنی ہے. آپ ٹائم دیکھیں.